سال میں ہماری موٹر سائیکل پنچر ہو گئی اور بڑی مشکل سے یہ دکان ڈھونڈی ہے، ادھر ہم پنچر لگوا رہے ہیں، ویور چیک کریں، یہ فل ٹائر بیٹھ گیا ہے اس کا۔ السلام علیکم، میں نادر کلاسرا، تو سنے پہ سارے یوٹیوب چینل نادر کلاسرا، امید کریں اللہ پاک دے کرم تے فضل نال ٹھیک ٹھاک ہو سو۔ اج دی مزدار ویڈیو شروع کریں، میں سب تو پہلے سارے چینل کرو سبسکرائب، اج دی ویڈیو وہی مزدار تھی انہاں لیے، ویور جڑے سارے چینل تے نویں نے چینل دا وزٹ کرو، انشاءاللہ اچھی اچھی ویڈیو ملسن۔ ویور صبح صبح ٹائم تھنا بھی 6 تے اساں کے بلاگ سٹارٹ کر گینو تے چیک کر گینو تو اگو پتہ تے لگدا بھی اساں پمپ تے تے اوہی پیارا ہوا چلدی پئی ٹھنڈی ٹھنڈی، اج کل موسم فل ٹھڈا ہے، او ماحول انجوائے کرو تے تو کو نیو نیو چیزاں نکا۔ صبح صبح ہر چیز پورا من سکون ہے، چیک کریں بس ہوٹل ہوتے گلیاں کھڑی راہ دیاں بہو سکون گئے، چیک کریں راکٹ ماشاء اللہ بہت ہی خوبصورت گاڑی جا رہی ہے، اللہ پاک نظر بعد سے بچائے۔ اور جیسا کہ ویور صبح صبح ویدر کی بات کی جائے تو ویدر بہت ہی خوبصورت اور ماشاء اللہ وی آئی پی ماحول ہے، تو بہت انجوائے کر رہے ہیں، آپ کو بھی انجوائے کرواتے ہیں۔ اور چیک کرو بڑا والا ٹک ٹاک ہے، چیک کریں بس ماشاء اللہ گاڑی آ رہی ہے، بہت ہی خوبصورت گاڑی ہے، 10 لیٹر ڈیزل ڈلوانے کے لیے آ رہی ہے۔ کتنے پیارے خوبصورت پھول ہیں بس، آپ نے بتانا ہے آپ کو کیسے لگ رہے ہیں، اگر آپ کو پسند ہیں تو ان پیارے پھولوں کی طرف سے ایک مجھے کمنٹ کریں لازمی۔ فائنلی ویورز ہم جا رہے ہیں واپس گھر کی طرف، اور یہ ہماری موٹر سائیکل ہے، تو چیک کریں کسان بھائی جو ہے نا ابھی کندھم سے فارغ نہیں ہوئے، لیکن پھر بھی تلوں کی بجائی کے لیے لگے ہوئے ہیں، تل وغیرہ بیج رہے ہیں، اور چیک کریں ماشاء اللہ ہمارے گاؤں میں سکون ہی سکون ہے ہر سائڈ پر، اور زیادہ تر جو ہے نا گندم کی کٹائی ہمارے علاقے سے ہو چکی ہے، 100 میں سے 10 سے 20% رہتی ہے جو کٹائی ہونے والی ہے، باقی تو ساری ہو چکی ہے۔ یہ ہماری موٹر سائیکل ہے، سلو سلو میں جا رہا ہوں، لوگ بناتے جا رہا ہوں۔ آج اساں سوچا ہے کیوں نہ اپنے پیارے ویوراں اچھے دوستاں کو جڑے سا کو سپورٹ کریں، انہوں کو نیو نیو چیزاں تے اپنے گاؤں دی خوبصورتی چیک کراؤں، یہ سوچ کے ویور اساں گھومن پھرن کتے نکل پڑے ہیں بھائی، تاکہ نویاں نویاں چیزاں اپنے ویوراں کو دکھاؤں۔ ساڈا استقبال کار والے چاچے نے کیتا ہے، چیک کرو ویور، ہر پاس ہریالی ہریالی ہے، سبزہ تے بہت ہی خوبصورت ماحول ہے، تے فل انجوائے کریں دے پے، امید کریں دے تساں بھی انجوائے کریں دے پے ہو سو۔ ویور چیک کرو گاؤں دا ماحول بہت خوبصورت ہے، یہ سوچ کے اساں ویندے پئے ہیں بھی تاکہ نیو نیو چیزاں دکھاؤں، تو کو ساڈا کام ہے کہ نیو چیزاں دکھاؤں اپنے دوستاں ویوراں کو تاکہ پسند آئیں۔ چیک کرو ماشاء اللہ خوبصورت پھول ہیں، تو کو پسند آئے حسن، سو یوں ٹرن کیتا ہے موٹر سائیکل کو، اگو چاچا جی آ گئے، السلام علیکم، کیسے ہو چاچا جی، ٹھیک ہو؟ تو سفر کی جانب ہم جا رہے تھے، تو اچانک جاتے جاتے جو ہے نا ہماری موٹر سائیکل ہمیں دھوکہ دے گئی ہے۔ تو گائز ابھی ہم 601 میں، چاک نمبر 601 میں، ادھر ہماری موٹر سائیکل پنچر ہو گئی ہے، پیچھے چیک کریں دکان بند ہے، اسی وجہ سے ہم ادھر رکے ہوئے ہیں، تو ابھی فی الحال اس کا نمبر ملا رہے ہیں، آپ کو دکھاتے ہیں موٹر سائیکل پنچر، چیک کریں گائز ٹائر فل بیٹھ گیا ہے، تو یہ نمبر ہے 96 ملا ہے، وہ نمبر لکھا ہوا ہے 0302 0302 37، چیک کریں گائز ہم نے کافی سارا سفر کرنا تھا تو ادھر آئے، ہماری موٹر سائیکل پنچر ہو گئی ہے۔ فائنلی ویور استاد صاحب پہنچے ہیں 15 منٹ تو بعد، 15 منٹ اسے انتظار کی دیے تھے، ہوں وہ دکان کھلے دے پین والا سا لواؤنے پنچر، پنچر لوا دے وال ان شاء اللہ تو نہ مل دیں۔ 4 بجے کا ٹائم ہے، چیک کریں ویور، تو گا�ڑی ابھی تیار ہو گئی ہماری، نیو ٹیوب ڈلوائی ہم نے گاڑی کی، ابھی ہم واپس جائیں گے گھر۔ گاڑی چیک کریں پمپ پہ ماحول ماشاء اللہ بہت ہی خوبصورت ہے، تو یہاں فائنلی ویورز ہم پمپ پر پہنچے ہیں، ٹائم بجے ہیں 8:30، تو میں نے کہا جو لوگ رہتے ہیں اس کا اینڈ کر دیں، تو ویورز امید کرتے ہیں کہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، لائک سبسکرائب کرنا نہیں بھولنا، انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ میں تب تک کے لیے بس سلام۔